مردانہ کمزوری جب ہو تو 13 اللہ تعالیٰ کی قدرتی نعمتیں ہیں، نمبر 1 سالہ مصری 30 گرام، نمبر 2 سنگھاڑا خشک 50 گرام، نمبر 3 اکر کرا 20 گرام، نمبر 4 جیفل 10 گرام، نمبر 5 تال مکھانا 30 گرام، نمبر 6 بیمن سرخ 25 گرام، نمبر 7 کیسر اصلی 5 گرام، نمبر 8 موسلی سفید 20 گرام، نمبر 9 بیج لاجونتی 20 گرام، نمبر 10 چاروں مغز 50 گرام، نمبر 11 شہد اصلی آدھا کلو، نمبر 12 مصری آدھا کلو، نمبر 13 ارکے گو زبان میں مصری ملا لیجئے، قوام بنائیے اور شہد ڈال لیجئے اور باقی چیزوں کا سفوف ڈال کر اس میں رکھ دیجئے، مرتبان میں 10 گرام صبح اور 10 گرام شام کو نیم گرم دودھ کے ساتھ لیجئے، لیکن دوران استعمال ترش کھٹی اور تیل کی چیزوں سے آپ پرہیز کیجئے۔ مردانہ طاقت میں اضافے کے لیے بہترین ہے، مجرب ہے، مفید ہے۔